इलेक्शन से पहले इमरान खान साहब को सजा होगी या नहीं, सबकी नजरें इसी बात पे लगी हुई हैं। इस हवाले से आपके लिए एक ब्रेकिंग न्यूज मौजूद है। इसके अलावा एमकेएम के खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने अल्ताफ हुसैन साहब के लिए एक खतरनाक बात कर दी है। वो क्या बात है और उस बात में दम है नहीं, इस पे बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुर्रम फहद है। इमरान खान साहब अडियाला जेल में हैं और खान साहब पे 200 के करीब मुकदमे हैं, जिनमें से अक्सर मुकदमे जो हैं वो बेकार है, बकवास हैं, जाली हैं, बोगस हैं, हल्के हैं। लेकिन कुछ मुकदमे ऐसे हैं कि जो कि खान साहब के लिए खतरनाक हो सकते हैं, जिनमें एक मुकदमा है साइफर का, तोशा खाना का, इसके अलावा 9 मई का और इद्दत में शादी का। तो साइफर का जो मुकदमा है वो जोरों शोर से जारी है और रोजाना इस हवाले से डिस्कस किया जाता है कि क्या खान साहब को इलेक्शन से पहले सजा होगी या नहीं। क्योंकि अगर खान साहब को इलेक्शन से पहले सजा होगी तो खान साहब की मुसीबतों में इजाफा हो जाएगा और नवाज शरीफ साहब को दिली खुशी और राहत नसीब होगी। तो आपके लिए तज्जिया है, एक प्रिडिक्शन है और अंदर की खबर यह है कि खान साहब को इलेक्शन से पहले किसी भी केस में सजा नहीं होगी, नहीं हो सकती। इसकी कुछ वजूहत हैं। एक वजह तो यह है कि इमरान खान साहब नहीं चाहते कि इलेक्शन से पहले उनको सजा हो और जो उनके वोटर्स हैं, चाहने वाले हैं, उनके दिलो दिमाग पे बुरा असर पड़े। इसलिए इसके लिए मुख्तलिफ टैक्टिक्स भी यूज किए जा रहे हैं। खान साहब और शाह महमूद कुरैशी जब भी अडियाला जेल में अदालत सजाई जाती है तो इमरान खान साहब गुस्से का इजहार करते हैं या फिर ऐसी बात करते हैं कि जिससे कार्रवाई मुलतवी हो जाए। इसके अलावा जो पीटीआई के जो वकील हैं तो वो भी अदालत नहीं आ रहे और ये कह रहे हैं कि चूंकि वो खान साहब के आजाद उम्मीदवार हैं इसलिए वो इलेक्शन कैंपेनिंग कर रहे हैं, इसलिए जो समात है उसको आगे बढ़ाया जाए और अगली डेट दे दी जाए। तो खान साहब के जो केसेस का फैसला होगा वो इलेक्शन के बाद ही होगा। तो ये पीटीआई के सपोर्टर्स के लिए, खान साहब के फैन क्लब के लिए, चाहने वालों के लिए एक अच्छी खबर है। इसके अलावा जो हालिया समात हुई है अदालत में, तो चूंकि पीटीआई के वकील मौजूद नहीं थे तो इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को सरकारी वकील दे दिया गया और ये देख के खान साहब और कुरैशी साहब गुस्से में आ गए और उन्होंने कहा कि देखिए ये केस भी सरकारी है, हमें वकील भी सरकारी दिए जा रहे हैं, तो हमें ये कबूल नहीं है, हमें नहीं चाहिए आपके अनमोल तोहफे जो कि सरकारी वकील हैं। आप ऐसा करें कि हमें डायरेक्ट ही आप सजा सुना दें, सरकारी वकील देने की भी क्या जरूरत है, आप हमें खौफनाक सजा सुना दें, हम वो कबूल कर लेंगे, लेकिन हमें ये सरकारी वकील नहीं चाहिए। और शाह महमूद कुरैशी जो कि वैसे तो बड़े ही पोलाइट हमें नजर आते हैं, लेकिन वो सरकारी वकील का चेहरा देख के उनको गुस्सा आ गया और उन्होंने सरकारी वकील के हाथ से अपनी केस की फाइल ली और खींच के दीवार पे मार दी, जिसको देख के जज साहब भी हक्का बक्का रह गए और फिर नाराज हुए, गुस्से में आ गए और कहा कि आप अदालत की इज्जत करें, एहतराम करें, आप किस तरह का जो है वो बर्ताव कर रहे हैं। तो पीटीआई नहीं चाहती कि खान साहब को सजा हो इलेक्शन से पहले और जो एनर्जी लेवल है पीटीआई के सपोर्टर्स का वो कम हो, हल्का हो, मान पड़े, लो हो। तो ये तो थी पीटीआई वालों के लिए खबर। इसके अलावा अल्ताफ हुसैन साहब और एमके वालों के लिए एक खबर यह है कि डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ये कहते हैं कि इल्जाम लगाया है अल्ताफ हुसैन साहब पे कि अल्ताफ हुसैन साहब जो पतंग है, यानी जो उनका वोट बैंक है, जो चाहने वाले हैं उनको बेचने की कोशिश कर रहे हैं। और अल्ताफ हुसैन साहब के पास क्योंकि इतना मालो दौलत नहीं है और वो लंदन में एक आम इंसान जैसी जिंदगी गुजार रहे हैं, तो वो 5 अरब रुपए में पतंग बेचना चाहते हैं, यानी जो उनका वोट बैंक है सिंध में, लेकिन उनके वोट बैंक को कोई खरीदने के लिए तैयार नहीं होता। तो देखें ये तो बेशक इसमें कोई बहस की गुंजाइश नहीं है कि अल्ताफ हुसैन साहब का वोट बैंक तो सिंध में बहुत ज्यादा है और दोस्त हों या दुश्मन सब इस बात को मानते हैं और जानते हैं। तो लेकिन कुछ लोग इस बात पे उंगली उठा रहे हैं कि डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, इससे पहले अल्ताफ हुसैन साहब के जिक्र होता था तो अल्फाज का चुनाव बहुत ही एहतियात से करते थे, लेकिन इस बार उन्होंने हद क्रॉस की है और बुरे अल्फाज में अल्ताफ हुसैन साहब का जिक्र किया है, क्योंकि अल्ताफ हुसैन साहब इन लोगों के लिए एक गॉडफादर की हैसियत रखते हैं। क्योंकि जो तमाम एमपीएम वाले हैं तो उन्होंने वो जो बने हैं आज, जिन इनके पास जो दौलत है और जो शोहरत है और वजारतें हैं, तो वो अल्ताफ हुसैन साहब ने उनको दी हैं।
یہ لوگ ایک عام سے لوگ تھے، بسوں میں گھومنے والے، سائیکل موٹر سائیکل پہ گھومنے والے، تو الطاف حسین صاحب نے ان کو چنا تھا اور یہاں تک پہنچایا کہ اب یہ فیمس ہو گئے ہیں۔ تو کچھ لوگ ہیں وہ اس بات کا برا منا رہے ہیں کہ خالد مقبول صاحب کو اس طرح سے ذکر نہیں کرنا چاہیے تھا الطاف حسین صاحب کا، کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بیچنا چاہتے ہیں اپنے ووٹرز کو۔ بھئی اصل میں بات یہ ہے کہ کراچی میں جو بھی سیاسی جماعتیں ہیں حصہ لے رہی ہیں، تو ان کو اس بات کا اندیشہ ہے، خدشہ ہے، خوف ہے کہ اگر الطاف حسین صاحب نے بائیک آؤٹ کر دیا، بائیک آؤٹ تو وہ ایک طرح سے کر ہی چکے ہیں کہ انہوں نے بولا ہے کہ اس الیکشن میں جو الطاف حسین صاحب اور ان کے جو لوگ ہیں وہ حصہ نہیں لے رہے، لیکن اگر انہوں نے اپنے جانے والوں کو یہ بول دیا کہ آپ ووٹ دینے باہر نہ نکلیں، یا پھر انہوں نے پی ٹی آئی یا پیپلز پارٹی کی سپورٹ کرنے کا حکم دے دیا یا درخواست کر دی، تو پھر بڑا مسئلہ ہو جائے گا۔ اور ووٹ بینک جو ہے، یا تو اگر بائیک آؤٹ کرنے کا اعلان کر دیا تو پھر لوگ نکلیں گے نہیں بہت سارے، اور اگر پی ٹی آئی کو یا پیپلز پارٹی کو ووٹ دینے کی ریکویسٹ کر دی تو پھر جو ایم کیو ایم کا ووٹ ہے وہ ادھر ادھر ہو جائے گا۔ تو چاہے ایم کیو ایم پاکستان ہو، خالد مقبول صاحب ہو یا آفاق احمد صاحب ہو، تو ان کی نظریں اسی بات پر ہیں کہ اگر الطاف حسین صاحب قریب الیکشن سے پہلے کوئی دھماکہ کر دیتے ہیں، اعلان کر دیتے ہیں، تو جو ان کا ووٹ بینک ہے اور وزارتیں ہیں تو اس میں کوئی پرابلم نہ ہو جائے، وہ کم نہ ہو جائے۔ تو خالد مقبول صاحب اس لیے اس قسم کی بات کر رہے ہیں اور کافی گھن گرج رہے ہیں۔ تو آپ یہ بتائیں کہ آپ کو خالد مقبول صاحب کا یہ انداز اچھا لگا الطاف حسین کے حوالے سے یا نہیں؟ کیونکہ سیاست ہے اور سیاستدان آپس میں تو ویسے سب ایک ہوتے ہیں، لیکن عوام کے سامنے ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے ہوتے ہیں۔ تو آفاق احمد صاحب جو ہیں معاہد قومی موومنٹ کے سربراہ، تو انہوں نے بھی سندھ کے لوگوں سے یہی ریکویسٹ کی ہے کہ اگر الطاف حسین صاحب کہتے بھی ہیں کہ آپ بائیک آؤٹ کریں اور ووٹ ہی نہ دیں کسی کو، تو ووٹ بینک جو ہے وہ بہت کم ہو جائے گا کراچی میں، سندھ میں مقابلہ کرنے والی جماعتوں کا، اور اس کا فائدہ ہو جائے گا پیپلز پارٹی کو، وہ بہت زیادہ سیٹیں جیت لے گی، وزارتیں حاصل کر لے گی، اور جو نقصان ہوگا وہ ایم کیو ایم والوں کو ہوگا۔ تو انہوں نے کہا ہے آفاق احمد صاحب نے کہ آپ ووٹ دینے نکلیں، چاہے آپ ووٹ کسی کو بھی دیں۔ تو ہر کسی کو اسی بات کا دھڑکا لگا ہوا ہے کہ لوگ کہیں الطاف حسین صاحب کے کہنے پہ بائیک آؤٹ نہ کر دیں۔ تو آپ یہ بتائیں کہ اگر الطاف حسین صاحب اس قسم کا اعلان کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ، تو پھر آپ ووٹ دیں گے یا آپ ووٹ دینے ہی نہیں نکلیں گے اور اس دن گھر میں آرام کریں گے اور ٹی وی پہ بیٹھ کر جو ہے وہ الیکشن کی جو صورتحال دیکھیں گے؟ آپ نے بتانا ہے۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر فاروق ستار اور مصطفیٰ کمال صاحب نے ایک بڑی خطرناک بات کر دی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ابھی تک کی جو تمام حکومتیں ہیں وہ ایم کیو ایم کے پاس چل کے آتی ہیں، ہمارے دروازے پہ ہم کسی کے پاس نہیں جاتے۔ تو اس میں ذرا غرور کا احساس ہو رہا ہے، جو کہ مناسب بات نہیں ہے۔ یہ بات تو صحیح ہے کہ ایم کیو ایم ہر حکومت بنانے میں سپورٹ کرتی ہے، ان کا بازو بنتی ہے، اور ایم کیو ایم سے حکومت بنتی ہے اور گرتی ہے۔ ہم نے مثال دیکھی، خان صاحب کی حکومت بنائی بھی ایم کیو ایم نے تھی اور گرائی بھی ایم کیو ایم نے ہے۔ اس سے پہلے جو مسلم لیگ نون کی حکومت میں بھی ایم کیو ایم تھی، اس سے پہلے پیپلز پارٹی اور مشرف صاحب کے ساتھ بھی ایم کیو ایم تھی۔ تو بالکل ٹھیک بات ہے، لیکن پھر ایم کیو ایم پھر اس بات کا شکوہ بھی کرتی نظر آتی ہے کہ ہم سے تو جھوٹا وعدہ کر دیا گیا، ہمیں دیوار سے لگا دیا گیا، اور جو وعدے کیے گئے وہ پورے نہیں کیے گئے، تو پھر وہ ناراض ہو جاتے ہیں، حکومت سے علیحدہ ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو دروازے پہ چل کے تو بالکل آتی ہیں حکومتیں اور لوگ اپنے مطلب اور فائدے کے لیے، لیکن کیا آپ چل کے آنے والوں سے اپنے مطالبات منوا پاتے ہیں، اس پہ عمل کروا پاتے ہیں؟ اور کیا سندھ والوں کو، پاکستان والوں کو اس بات کا فائدہ ہوا یا نہیں؟ تو یہ آپ نے بتانا ہے، کیونکہ ایم کیو ایم تو خود اس بات کا شکوہ کرتی ہے، شکایت کرتی ہے، غم مناتی ہے کہ ان کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا، اختیارات نہیں دیے جا رہے، وعدے پورے نہیں کیے جا رہے۔ اس کے علاوہ ایکس سی ایم ہیں سندھ کے مراد علی شاہ صاحب، تو وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اس بار کراچی سے 22 سیٹیں ہیں کراچی کی، اور پیپلز پارٹی 12 سیٹیں پکی پکی جیتے گی۔ تو اس سے پہلے اگر دیکھا جائے تو پیپلز پارٹی کراچی سے مشکل سے 4-5 سیٹیں ہی جیت پاتی ہے، وہ بھی جو سائٹ کے علاقے ہیں۔ تو یہ جو سی ایم سندھ ہیں مراد علی شاہ صاحب، تو یہ اتنے پر یقین ہیں، پر امید ہیں، تو یہ کس بات پہ ہیں؟ ان کی بھی گل ہو گئی ہے یا پھر یہ اعتماد دکھا رہے ہیں
تاکہ ان کے ووٹ بینک میں اس اعتماد کی وجہ سے اضافہ ہو جائے، کیونکہ 4 سے 12 سیٹوں پہ پہنچنا تو بہت ہی مشکل نظر آتا ہے پیپلز پارٹی کے لیے، کیونکہ پیپلز پارٹی نے جو کراچی میں کام شروع کیا ہے تو وہ پچھلے 1 سال میں کیا ہے، جب سے مرتضیٰ وہاب صاحب آئے ہیں تو کراچی والے خوش نہیں ہیں، نہ تو پیپلز پارٹی سے خوش ہیں، نہ ہی ایم کیو ایم کی پرفارمنس سے خوش ہیں، کیونکہ یہاں پہ مسئلے بہت زیادہ ہیں، گندگی ہے، بے روزگاری ہے، لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے، انفراسٹرکچر کا مسئلہ ہے، مطلب مسئلوں کا ایک انبار ہے، اور یہ مسائل جو ہیں یہ آسمان تک نظر آتے ہیں۔ ہمارا پانی گندا ہے کراچی کا، جو جس فضا میں سانس لیتے ہیں وہ زہریلی ہے، مطلب اگر کراچی کے مسئلوں پہ بات کی جائے تو شاید 1 گھنٹہ بھی لگ جائے، نہیں تو مراد علی شاہ صاحب اتنے پرجوش ہیں، تو کیا اس کے پیچھے کچھ دال میں کالا ہے، یا بس وہ ایسے ہی ایک انتخابی ماحول بنانے کے لیے یہ بات کر رہے ہیں؟ تو ویلاگ آپ کو کیسا لگا؟ آپ اپنے کامنٹس کر سکتے ہیں، باقی آپ لائک کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، تو شکریہ۔